نفس امارہ کو مارا یا علی کہنے کے بعد نفس امارہ کو مارا یا علی کہنے کے بعد نفس مارا یا علی کہنے کے بعد اپنا مستقبل سوارا یا علی کہنے کے بعد اپنا مستقبل سوارا یا علی کہنے کے بعد نفس امارہ کو مارا یا علی کہنے کے بعد پہلے میں مشکل میں تھا اب مشکل میں ہے پہلے میں مشکل میں تھا اب مشکل میں ہے کیسا بدلا ہے نظارہ یا علی کہنے کے بعد کیسا بدلا ہے نظارہ یا علی کہنے کے بعد نفس امارہ کو مارا یا علی کہنے کے بعد مجھ کو راہِ زیست پر چلنا سکھانے کے لیے مجھ کو راہِ زیست پر چلنا سکھانے کے لیے مجھ کو راہ زیست پر چلنا سکھانے کے لیے مان گودی سے اتارا یا علی کہنے سے اتارا یا علی کہنے کے بعد نفس امارہ کو مارا یا علی کہنے کے بعد سوچ کر اچھی طرح دنیا مجھے اتنا بتا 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 کیا کوئی انسان ہارا یا علی کہنے کے بعد کیا کوئی انسان ہارا یا علی کہنے کے بعد
कहता हूँ मैं ग्यारह या अली कहने के बाद नाम लेता हूँ मैं ग्यारह या अली कहने के बाद नफ्स अम्मारा को मारा या अली कहने के बाद अपना मुस्तकबिल सवारा या अली कहने के बाद کہنے کے بعد